अच्छा सर, आखिर पर आपके साथ एक टॉपिक डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है, वो है हामिद मीर का। हामिद मीर अब इंटरनेशनल मीडिया पर जाकर ये कह रहे हैं कि जो मुझ पर पाबंदी लगाई गई है और मेरे इदारे को जो प्रेशराइज़ किया गया है, ये पाकिस्तान के अस्करी इदारों की जानब से प्रेशराइज़ किया गया है, फ़ौज की जानब से प्रेशराइज़ किया गया है। साथ ही आर्मी चीफ ने एक मरतबा पहले भी जब साफ़ियों से मुलाकात की थी, तो उस वक़्त आर्मी चीफ साहब ने ये साफ़ियों के सामने कहा था कि अगर हामिद मीर ये कहता है कि मुझ पर हमला आर्मी ने करवाया है, तो हामिद मीर लोगों को ये क्यों नहीं बताता कि जो मैंगल हैं उन्होंने इन पर हमला करवाया था, वो लोगों के सामने हक़ाइक़ क्यों छुपाती हैं, अवाम के सामने झूठ क्यों बोलते हैं। उस वक्त जंग और जियो ग्रुप के लोग मौजूद थे, वो भी खामोश रहे। एक दो रोज खबर एक और मुलाकात हुई है सीनियर साफियों के साथ, इन कैमरा ब्रीफिंग दी गई है, वहां पर भी हामिद मीर का तस्करा हुआ है और आर्मी चीफ साहब ने ये कहा है कि अगर जंग और जियो ग्रुप ये साबित कर दे कि आर्मी की जानब से प्रेशराइज किया गया है, आर्मी की जानब से आईएसआई की जानब से कॉल्स की गई है, तो मैं अपना इस्तीफा देने को तैयार हूं। वहां पर सलीम साफी साहब भी मौजूद थे, अजहर अब्बास साहब भी मौजूद थे, जो जियो जंग ग्रुप के लोग हैं, लेकिन वो वहां पर खामोश रहे। तो सर, इस हवाले से क्या कहेंगे कि हामिद मीर जो पाकिस्तान की फौज को बदनाम करने की कोशिश कर रहा है और इदारे फिर भी खामोश हैं, कार्रवाई फिर भी नहीं हो रही सर? देखिए यार, जमीर हामिद मीर के बारे में मैं क्या कहूँ। हामिद मीर के बारे में दुनिया जानती है कि वो किसके इशारों पे काम करता है। इतनी चीज़ें उसने किस तरह बनाई हैं। वो एक बहुत से नॉर्मल से ख़ानदान से, यहाँ पे उसके पास एक मोटरसाइकिल होती थी किसी ज़माने में, जब वो कॉलेज, जिसको वो धक्का दे के स्टार्ट करता था, पीछे लोग धक्का लगाओ तो उसको स्टार्ट करता था। यहाँ पे एक अंडर डेवलप्ड एरिया उसके ये ये वो शख्स है जिसने अपने बाप को का नाम गलत इस्तेमाल, यानी जब 1971 की वॉर हो रही थी तो नवाब पे थे, और वो जो इंडियन प्रोपेगेंडा उसको और उसके ऊपर आर्टिकल लिखते थे। इसने बाद में कहा कि जी वो तो ईस्ट पाकिस्तान के लिए लिखते थे। ये वो शख्स है, इसके मतलब करेक्टर का मैं आपको क्या बताऊं। जिसके करेक्टर इसको खोलो उसमें उतनी गलाजत नजर आती है। अब क्या, और अगर कोई गलत बात कहें तो आप चैलेंज कर लीजिएगा। ये वो शख्स है जिसने एक ज़माने में आईएसआई को इस्तेमाल किया। ये बड़ा नॉर्मल सा आदमी था, फिर ये वो मुखबिर टाइप होता वो बन गया। नवाज शरीफ की खबर जरदारी को देता था, जरदारी की खबर नवाज शरीफ को देता था। पॉलिटिकली तौर पे यहाँ इस्लामाबाद में होता था, पहले वो पाकिस्तान अखबार में था, उससे पहले किसी अखबार में था। ये इस तरह का आम से जर्नलिस्ट था, उसकी खबर उसको दे, उससे इसको पैसे मिल जाया करते थे। उसके बाद 1971 में आपको याद है जब पाकिस्तान ईस्ट अपना बांग्लादेश बना, ईस्ट पाकिस्तान अलहदा हुआ, उसके बाद ये शख्स इंडिया वहाँ पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ उस वक्त भी मजमून लिखता रहा, उस वक्त भी बात रहा। फिर ये गया वहाँ पे भारत में, वो सॉरी बांग्लादेश में, वहाँ इसने एक अवार्ड लिया और पैसे लिए बांग्लादेश से, बांग्लादेशी हुकूमत से। उन्होंने इसको पाकिस्तान के खिलाफ बोलने पे अवार्ड दिया। वहाँ पे वो एक मर गई हैं, एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट होती थी, मौत हो गई उनकी, वो भी, उनका नाम लेना भी पाकिस्तान के लिए मैं क्या कहूँ, वो भी साथ थी। उसको उनको भी अवार्ड मिला, इसको भी अवार्ड मिला, कि दोनों फौज के खिलाफ बातचीत है। असल में तो इसको उसी वक्त नैब इन कर लेना चाहिए था जिस वक्त ये उठ रहा था। हमारे यहाँ मुसीबत ये होती है, पहले हम एक बंदे को मास्टर बनाते हैं, फिर उसको कंट्रोल करने की। तो जब एक शख्स मास्टर बन जाता है फिर वो कंट्रोल नहीं होता, क्योंकि उसके कनेक्शन इतने हो जाते हैं, और इन लोगों के बुनियादी कनेक्शन जो होते हैं वो डॉलर्स पे क्रिएट होते हैं। पीछे इन्वॉल्व फाइनेंशियल लिंकेजेस जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं, जो इनको सपोर्ट कर रहे होते हैं। फिर उसके बाद ये आया, इसने एक मजमून लिखा उसामा बिन लादेन पे, ये इसने उसका इंटरव्यू किया। आईएसआई ने गालबन इसका वो इंटरव्यू करवाया। इसने उस इंटरव्यू को बहुत बेचा, खूब बेचा, और अपने आप को राइटर साबित करने की कोशिश की। जहादी ग्रुप को का मुखबिर को कहा जाता था, अपने आप को लिंक किया जहादियों से और उसामा बिन लादेन से। फिर जब अमेरिकन आ गए और उसामा बिन लादेन के ऑपरेशन शुरू हुआ तो इसका स्टांस तब्दील हो गया। फिर ये अमेरिकी ग्राउंड पे मौजूद है, चेक करवा लीजिएगा। अब ये इसको ये इसको रखा ही है इसलिए कुछ ताकतों ने कि मैं फौज के खिलाफ बात करूं, फौज के खिलाफ बयान दो। वो असद दानिश सदीकी अफगानिस्तान में कत्ल हुआ है, इंडिया में किसी ने नहीं कहा इसको रॉ ने मरवाया, हालांकि सबको पता है इसको रॉ ने मरवाया। पाकिस्तान एक अजीब मुल्क है, यहाँ पे कोई भी कोई काम करे उठा के आप नाम लगा दो आईएसआई का और फौज का, इसलिए कि तुनपुर 52 है, मादर पिदर आज़ादी है, जो मर्जी करो, कोई चेक करने वाला नहीं। सियाफत के नाम पे आप जो मर्जी कर लो। अमेरिका में पिछले 10 साल में आप करेंगे तो 8 जजेस को जो है वो सजा दी गई है। आप रिकॉर्ड उठा के चेक कर लीजिएगा, किसी को
اپنا نارکوٹکس میں کسی کو جنسی طور پر ہراساں کرنے پہ، کسی کو سفارش کرنے پہ، اور ان کو باقاعدہ سزا دی گئی، کسی جج نے ریزائن نہیں کیا، کوئی وہاں پہ تحریک لیکن نہیں سر چلی. یہ سوال تو یہ عوام جو یہ اس قسم کے پاکستان میں ایک عجیب سا کلچر کریٹ ہوا ہے، سوال یہ جس اٹھایا ادارے جاتا کے آدمی کے خلاف بات کرتے ہیں وہ اپنے پوچھ پہ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی بہت بڑا ظلم ہو گیا. اب وہ ایک صحافی تھا جسے خلاف ایف آئی اے انویسٹیگیشن کر رہی تھی، کیا نام تھا اس کا، جس کا حامد میر نے پریس کانفرنس کی تھی، وہ ایک ٹکے ٹوکری کا ایک صحافی ہے، پتہ نہیں کیا نام ہے اس کا، کسی وہ چینل کے لیے کام کرتا ہے نہ پاکستان میں، کیا اس کے اپنے علاقے میں کوئی اس کا نام نہیں جانتا. وہ کوئی تور کے کیا نام تھا، اس نے جناب ایک پریس کانفرنس، کیونکہ اس نے کسی لڑکی کو ہراساں کیا تھا، اس کو کوئی میسیجز کیے تھے، ایف آئی اے وہ انویسٹیگیشن کر رہی تھی، اس نے ڈرامہ رچا دیا کہ بھائی جب ایف آئی اے انویسٹیگیشن کر رہی ہے، آپ نے ایک جرم کیا ہے، تو پھر کیا ضرورت ہے ایک انٹیلیجنس ایجنسی کو آپ کو مارنے کی؟ آپ کیوں اپنے آپ کو مظلوم کے طور لیکن پہ؟ سر تو یہ ہے سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ جب فوج کو انٹرنیشنل لیول پر بار بار بدنام کیا جائے گا، اس پر سوالات اٹھائے جائیں گے، آرمی چیف کا نام لیا جائے گا، ڈی جی آئی سے کا نام لیا جائے گا، اور پھر ادارے خاموش رہیں گے، ان کے خلاف کارروائی نہیں ہوگی، تو وہ تو سر 5 سے 10 مرتبہ دوبارہ نام لیں گے، دوبارہ اس قسم کی بالکل حرکتیں کریں گے. تو ایسے لوگوں کو سر شٹ اپ کال تو دینی چاہیے کہ آپ انٹرنیشنل لیول پر ایک ریاست کی فوج کو آپ بدنام کر رہے ہیں، اور اس فوج کو بدنام کر رہے ہیں جو دنیا بھر میں، جس کے حوالے سے ایک ٹریک ریکارڈ ہے اس فوج کا کہ وہ پاکستان میں اس کا کیا کردار ہے. دنیا بھر کی اگر فوجی پاکستان کو دیکھا جائے، لیکن فوجی پاکستان کے خلاف جو منظم سازش اختیار کی جا رہی ہے، تو اب حامد میر کیا اتنا پاورفل ہو گیا ہے کہ اس کے خلاف ادارے ایکشن لیتے ہوئے ڈرتے ہیں سر؟ نہیں، پاورفل کی بات نہیں، میرا خیال فوج اس بات پہ بلیو کرتی ہے، ایک سیئنگ ہے کہ کتے بھونکتے رہتے ہیں، قافلے گزر جایا کرتے ہیں، ایک بہت بڑی سیئنگ ہے. تو اب آپ فوج بھی میرا خیال پیشنس اس لیے دکھا رہی ہے کہ آپ اپنے لوگوں کے خلاف آپریشن کر کے اپنے آپ کو بدنام نہ کریں. اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ بھو بھو کرتے رہیں گے، لیکن جو آپ کی پرفارمنس ہے فوج کی، آپ دیکھ لیجئے وار اینڈ ٹیرر میں فوج کی کیا پرفارمنس ہے. اب اس کے اوپر کوئی بات کرنے کی ضرورت ہے؟ دنیا پوری مان رہی ہے. امریکن نے اور ریگولیشن فورسز نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا، امریکن نے جان بوجھ کے پاکستان کی فوج کو اور اداروں کو انوالو کیا تھا وار اگینسٹ ٹیرر میں، اور ان کے ذہن میں یہ سوچ تھی کہ پاکستان فوج یا پاکستان کی حکومت یا پاکستان کی پولیس، پاکستان کے باقی جو ادارے ہیں دہشت گردی کے خلاف لڑنے والے، وہ اس محنت سے، اس دہشت گردی کی لڑائی سے باہر نہیں آ سکیں گے. ان کا اکنامک خرچہ بھی ہوگا، جانیں بھی ضائع ہوں گی، اور اس میں انوالو ہے. پاکستان آرمی نے تن تنا بغیر کسی کی سپورٹ کے، آؤٹ سائڈ سپورٹ کے، پولیس کے ساتھ، ایف ٹی اپنا اسپیشل برانچ کے ساتھ، سول اداروں کے ساتھ مل کے اس دہشت گردی کے مینس میں قابو پا لیا. آج دنیا پاکستان کی آرمی کے ان آپریشن کو کیس اسٹڈی کے طور پہ دنیا کی مختلف آرمی میں پڑھاتی ہے، بات ہوتی ہے. یہاں پہ روز آ کے آج بھی ٹرکش ڈیفنس منسٹر ملے ہیں. پاکستان کے ادارے باہر ٹریننگ دے رہے ہیں آج کل لوگوں کو. سعودی عرب میں ٹریننگ ہو رہی ہے، ملیشیا، بہت سارے ممالک ہیں جہاں پاکستانی فوج وار اگینسٹ ٹیرر کے لیے لوگوں. تو یہ تو ریپوٹیشن اپنی جگہ پر ہے، لیکن اس قسم کے لوگ جو ہیں وہ تو ہر معاشرے میں پائے جاتے ہیں. مطلب کون سا معاشرہ ہے جہاں پہ لوگ اپنے اداروں کے خلاف؟ اب سعودی عرب میں دیکھیں کرپشن کے خلاف، یعنی آپ یہ سوچئے زمین کہ کرپشن کے خلاف وہاں پہ جو ابھی شہزادہ مہم 106 ارب روپے، بھائی ہم نے صرف 2 ارب روپے دینے ہیں سعودی عرب کو، ہم چیخ رہے 106 ارب روپے جمع کیے ہیں کرپشن کے خلاف جو کام کر رہے ہیں جو ادارے، انہوں نے لوگوں سے لے کے. آج پھر کوئی 200 لوگوں کو پکڑا. تو بات یہ ہے کہ حکومت کو یا تو اسٹیٹ کنٹرول کرنا چاہیے اور بڑا ضروری ہے، اور ایسے لوگوں کے خلاف مقدمات چلیں. لیکن یہ جو ہمارا ایٹیٹیوڈ ہے جس میں میں نے آپ کو بتایا کہ لوگ کہتے رہے اور آپ کام کرتے رہے، اس سے فائدہ نہیں ہوتا. جب تک آپ پنشمنٹ کے طور پہ لوگوں کو نہیں لے کے آئیں گے اور مقدمات ان کے خلاف نہیں چلائیں گے، فریق نہیں بنیں گے، اس وقت تک اس قسم کے لوگ بک بک کرتے رہیں گے اور آپ ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے. بیکاز آپ کو ایک بات بتا دوں، پیسہ جو ہوتا ہے نا اس قسم کے کاموں میں، آپ کو فوراً یہ نظر آتا ہے کہ کون شخص کس سے پیسہ لگے گا. تو یہ سارے پیڈ ایجنٹ موجود ہیں، دے آر بینگ فائنینسڈ بائی دی ایجنسیز، اور دے ول کیپ آن ڈوئنگ. یہ تو یہاں تو کچھ یونیورسٹیوں میں پروفیسر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ آگے قائد اعظم کے بارے میں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جی آگے وہ ایک پروفیسر صاحب ہے اسلام آباد میں پڑھا، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا، وہ کس طرح پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ تو ہے موجود یہاں پہ اس قسم کے غدار، لیکن ابھی ہم کو نوٹس تو لینا چاہیے اس چیز کا. سر بالکل صحیح بات کر رہے ہیں، بہت بہت شکریہ سر، آپ نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ تمام تر ایشوز پر اپنا تجزیہ جو ہے ہمارے ویورز کے سامنے رکھا ہے. لیکن یہ حقیقت ہے
کہ اب ریاست کو ایکشن لینا ہوگا, ریاست کو اب ڈنڈا اٹھانا ہوگا, جو ریاست مخالف عناصر ہیں ان کے خلاف کارروائیاں کرنی ہوگی, اور عوام کو یہ بتانا ہوگا کہ کون اس ملک کے غدار ہیں, کون اس ملک کے وفادار ہیں. یہ اب نہیں ہو سکتا. پاکستان کی عوام اب یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ پاکستان کی فوج کو وہ لوگ گالیاں بھی دیں, اور جب پریس کانفرنس ہوتی ہیں, جب پریس بریفنگ ہوتی ہے, تو فرنٹ رو میں ان لوگوں کو بٹھایا بھی جائے, ان لوگوں کو پروٹوکول بھی دیا جائے. تو اب ایسا اب یہ نہیں ہونا چاہیے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے ادارے کیا کارروائی کرتی ہیں. اداروں کو کارروائیاں کرنی چاہیے. ملک دشمن عناصر کو اب شٹ اپ کال دینے کا وقت جو ہے وہ عام پہنچا. بہرحال اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. مجھے اور بریگیڈیئر صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو. خدا حافظ. اللہ حافظ.